آپ سے جاننا یہ چاہوں گی اگر مولانا کی حکومت آ جاتی ہے تو کیا خواتین یعنی اس ملک کی نصف آبادی کا کردار یہی رہے گا کہ وہ گھر بیٹھیں اور پھر مولانا کی حکومت کے لیے دعا اور تسبیح کرتی رہیں؟ نہیں, وہ صرف دل میں ووٹ ڈالیں گی, پھر ان کو پھر ووٹ ڈالنے کے لیے بھی پولنگ بوتھس پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے, پھر وہ گھر میں دل میں بیٹھ کے ووٹ بھی ڈال دیں گی کہ ہم نے مولانا کو ووٹ کر دیا یا فلانے کو ووٹ کر دیا. تو یہ اس پہ ہم نے بات کی تھی مولانا سے, اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ خواتین کی کوئی اجازت بھی ملی ہے, اور اس سے پہلے ہی میں نے انٹرویو بھی کیا, اس میں بھی ان کو ان کے اوپر یہ ان کو سمجھانے کی ان کو بتانے کی کوشش کی کہ اب 50% سے زائد لڑکیاں جو ہے وہ نہ صرف اینکرز ہیں بلکہ وہ رپورٹنگ کر رہی ہیں. آپ منع کریں گے تو اس کا سراسر نقصان آپ کو ہوگا, کسی اور کو نہیں ہوگا, کیونکہ آپ کو ایکسیپٹ کرنا ہے ان کو کہ وہ ورکنگ ویمن ہیں, فیلڈ میں کام کرتی ہیں, اور پاکستان ایک جمہوری ملک ہے جس میں ہر ایک کو کام کرنے کا حق ہے. وہ جینز کے ساتھ بھی کام کرتی ہیں, وہ دوپٹہ لے کے بھی کام کرتی ہیں, اور آج آپ دیکھیں اس وقت صاحب اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے یہ جو ریئلائزیشن دلائی انہوں نے اپنے فائدے کے لیے میڈیا کو شاید ایکسیس دے دی, لیکن جو آپ کہہ رہی ہیں کہ خواتین دل میں ووٹ ڈالیں گی تو پھر صورتحال وہ ہوگی. ظاہر ہے کہ ان کو دل میں پھر ووٹ ڈالنے کے لیے یہ بھی سمجھانا پڑے گا خود کو کہ عورتیں دل میں ووٹ ڈال لیں, ہمارے لیے وہی کافی ہے, ان کو پریکٹیکلی جو پولنگ بوتھ پہ آنے کی ضرورت نہیں ہے. تو جب وہ ووٹ دیتی ہیں, وہ ووٹر ہیں, وہ 54% آف دا پاپولیشن ہے, تو پھر آپ کو یہ بھی ادراک اس بات کا بھی ہونا چاہیے کہ وہ جلسوں کے اندر بھی آئیں, وہ کوریج بھی کریں, ان کی پارٹیسپیشن بھی ہو. لیکن تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ ان کو مس انٹرپریٹ بھی کیا گیا ان کی بات کو, جو ان کے کہنے کا مقصد یہ بھی تھا ایک جو ہمیں تھوڑا سا ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دینا چاہیے کہ بہت سا جو انوائرمنٹ ہے وہ خواتین کے لیے نہیں ہے, اور اگر کچھ ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ بات ان کے اوپر آ جائے گی یا ان کی جماعت کے اوپر آ جائے گی. بہرحال یہ فیزیبل انوائرمنٹ اب نہیں تو اب سے ان کو بنانا ضرور شروع کرنا چاہیے, کیونکہ وہ اب ان کو بہت سارے ایسے لوگ بھی ان کے آ جانے دیکھے جو کہ اور طبقے فکر کے لوگ ہیں. آسمان بہن جی